وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا سوال یہ ہے کہ معتکف ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے غسل کر سکتا ہے. اس حوالے سے یہ ذہن نشین رہے کہ جو عورت ہے اس نے جو جگہ مختص کر رکھی ہے مسجد بیت کے نام سے, وہ تو وہاں سے نہیں نکل سکتی ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے غسل وغیرہ کرنے کی غرض سے, لیکن جو مرد حضرات ہیں وہ مسجد میں بیٹھے ہوتے ہیں تو مسجد کے مین گیٹ کے اندر جو وضو خانے اور غسل خانے بنے ہوتے ہیں وہاں جانے سے اعتکاف نہیں ٹوٹتا کیونکہ وہ فنائے مسجد کے حکم میں ہوتے ہیں. لہٰذا اگر کوئی ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے بھی جاتا ہے تو اس کا اعتکاف نہیں ٹوٹے گا. البتہ عورت نہیں جا سکتی, عورت کو پہلے سے ہی ایسا اہتمام کرنا چاہیے کہ اعتکاف ایسی جگہ کرے جہاں زیادہ شدید گرمی نہ ہو تاکہ بعد میں پرابلم نہ ہو, کیونکہ یہ نہا نہیں سکتی پھر.